सुन लो अल्लाह के बंदो, अच्छी तरह सुन लो। मौत और हयात का फलसफा कुरान बयान कर रहा है। हमने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया कि कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है। यहाँ अच्छा अमल करने आए हैं, यहाँ इम्तिहान गाह है, ये एग्जाम हॉल है, हम एग्जाम हॉल के अंदर है, हम इम्तिहान गाह में है। अल्लाह फरमाता है हमने तुम्हें जांचने के लिए, तुम्हें परखने के लिए, तुम्हारा इम्तिहान देने के लिए तुम्हें दुनिया में भेजा है। अब मुझे बताओ क्या हम अच्छा अमल करते हैं? हम अच्छा अमल कर रहे हैं? अल्लाह अकबर। अपने आप में डूब कर सोचो। मेरी कौम के जवानों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, याद रखना इस दुनिया में हमेशा नहीं रहना, इस दुनिया में हमेशा नहीं रहना। हमसे पहले हमारे बाप दादा थे, उनसे पहले उनके बाप दादा थे, उनसे पहले उनके बाप दादा थे। फाका करने वाले भी दुनिया से चले गए, पेट भर खाने वाले भी दुनिया से चले गए, बादशाह भी दुनिया से चले गए, मजदूर भी दुनिया से चले गए, अच्छे भी दुनिया से चले गए, बुरे भी दुनिया से चले गए। हमने भी तो जाना है, मगर याद रखना इस दुनिया में अच्छाई के लिए एसी कमरा हो जाए ताकि मैं ठंडक में सोऊं, उसके लिए कितनी मेहनत करते हो। रोजाना मुझे फाके से निजात मिले, रोजाना रोटी मिले, उसके लिए कितनी मेहनत करते हो। मुझे कोई मुसीबत ना आए, मुझे कोई तकलीफ ना आए, मेरे बच्चों को कोई तकलीफ ना आए, बोलो उसके लिए 8-8 घंटे मेहनत करते हो कि नहीं करते हो। जो थोड़ी सी जिंदगी है उसको अच्छा बनाने के लिए कितनी मेहनत कर रहे हो। और जो जिंदगी कभी खत्म नहीं होगी, हमेशा बाकी रहेगी, उसको अच्छा बनाने के लिए क्या मेहनत की। मिसाल के तौर पर अगर मैं 60 साल या 70 साल जीने वाला हूं तो मैं 25 साल मेहनत करता हूं पढ़ाई पर, ये डिग्री ले लूं, वो डिग्री ले लूं, वो डिग्री ले लूं। क्यों? ताकि आगे की जिंदगी अच्छी हो जाए। और अगर ऐसा नहीं भी करता हूं तो कम से कम इतना तो जरूर करता हूं, जिस जिंदगी को कुरान ने थोड़ा कहा, जिस जिंदगी को कुरान ने मुख्तसर कहा, उस मुख्तसर से जिंदगी को अच्छी बनाने के लिए कभी 8 घंटे की मेहनत करता हूँ, न सर्दी देखता हूँ, न गर्मी देखता हूँ, न बरसात देखता हूँ, न सुबह देखता हूँ, न शाम देखता हूँ। बोलो सबकी ये जिंदगी है कि नहीं? जो जिंदगी मुख्तसर है उस जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए, जो जिंदगी फानी है, जो जिंदगी फना होने वाली है, उसके लिए कितनी मेहनत कर रहे हो। कोई सऊदी तक जा रहा है, कोई कलकत्ता तक जा रहा है, कोई दिल्ली तक जा रहा है, कोई दुबई तक जा रहा है। बोलो कितनी मेहनत कर रहे हो। हालांकि ये जिंदगी खत्म होने वाली है, मगर कुरान कहता है वल आखिरतु खैरु व अबका, आखिरत खत्म नहीं होने वाली है, आखिरत बाकी रहने वाली है। बताओ अल्लाहु अकबर। खत्म होने वाली जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए 12-12 घंटे मेहनत करने वालों, दिल्ली, कलकत्ता, सऊदी, अमेरिका, बर्तानिया तक माल कमाने के लिए जाने वालों, हम तुम्हें मना नहीं करते। जो जिंदगी खत्म हो जाएगी उसके लिए इतनी मेहनतें की है, जो आखिरत बाकी रहेगी। क्या कभी उसके लिए अपना बिस्तर छोड़कर मस्जिद तक भी जाने की आपने तकलीफ उठाई है? आप दिल्ली तक माल कमाने तो जा सकते हैं, आप कलकत्ता तक माल कमाने तो जा सकते हैं, आप अमेरिका, बर्तानिया तक माल कमाने तो जा सकते हैं। क्या आप आमाल कमाने के लिए घर से मोहल्ले की मस्जिद तक भी जा सकते हैं? जो माल छोड़कर जाना है उसके लिए 8-8 घंटा मेहनत है, और जो आमाल साथ में लेकर के जाना है, क्या उसके लिए 8 मिनट भी मेहनत कर रहे हो? क्या उसके लिए 10 मिनट भी मेहनत कर रहे हो? मेरे अजीज, बहुत धोखे में हो। अल्लाह तुम्हें लंबी उम्र दे, लेकिन मरोगे तो जनाजे में रोते हुए जाओगे, पछताओगे। हाय, जो माल मैंने छोड़ के जाना था उसके लिए तो पूरी जिंदगी लगा दी, और जो अमाल लेकर के जाना था उसके लिए मैंने कुछ नहीं किया। क्या कर रहे हो? दुनिया में जियो, खाओ पियो, एंजॉय करो, किसने मना किया? लेकिन कुछ अमाल भी कर लो। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। एक दिन दुनिया से जाना है। कितने चेहरे इस मिट्टी में मिले हैं, कितने जनाजों को अपने कंधों पे उठाया है। अच्छे अमाल कर लो, कुछ अच्छे अमल कर लो। बताओ अच्छे अमाल हम कहाँ कर रहे हैं? बहुत माफी के साथ कहूं, हम अपनी तबीयत पर चल रहे हैं,
اللہ کی شریعت پر نہیں چل رہے. یہ ہزاروں کا مجمع ہے. کفیل بھائی بھی خوش, نور بھائی بھی خوش, ہم بھی خوش, مفتی صاحب بھی خوش, علماء بھی خوش, انتظامیہ بھی خوش. کتنے لوگ آ گئے ماشاءاللہ. یقیناً خوش, اللہ آپ سب کو خوش رکھے. لیکن خوش تو ہے مگر میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوتا. اتنا بڑا مجمع دیکھ کر خوشی ہے لیکن میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوتا. کیوں؟ میری قوم جلسہ سننے کے لیے تو جمع ہوتی ہے مگر دین پر عمل کرنے کے لیے جمع نہیں ہوتی ہے. اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا میری امت پر ایک وقت آئے گا قیامت کے قریب, لوگ دین سننے تو جمع ہوں گے لیکن دین پر عمل کرنے جمع نہیں ہوں گے. اللہ اکبر. یہ ہزاروں کے مجمع میں ہاتھ مت اٹھانا, آپ کو ذلیل کرنے نہیں بلایا لیکن ہاتھ مت اٹھانا, مگر یہ بات دل کے اوپر ذرا سوچو, احتساب کرو. کتنے لوگ عشاء پڑھ کر آئے ہیں اور کتنے لوگ جا کر فجر پڑھیں گے. میرے بھائی یہ جلسے یقیناً انقلابی ہوتے ہیں اور ہو سکتے ہیں لیکن اگر آپ نماز نہیں پڑھو گے تو آپ کو پتہ ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم کے غلاموں, ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے کہ جو نماز نہیں پڑھتا اللہ اس کا کوئی بھی عمل پھر قبول نہیں کرتا. جو نماز نہ پڑھے اللہ اس کا کوئی عمل قبول نہ کرے. اگر مجھے لوگوں کے ذوق کا خیال نہ ہوتا تو میں پوری زندگی صرف نماز پر تقریر کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن نے جتنی بار نماز کا ذکر کیا ہے اتنی بار کسی عمل کا ذکر نہیں کیا. کسی عمل کا ذکر ایک بار, کسی عمل کا ذکر دو بار, کسی عمل کا ذکر تین بار, کسی عمل کا ذکر چار بار. تنہا نماز وہ عبادت ہے میرے بھائی جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں 700 مرتبہ فرمایا ہے. 700 مرتبہ. صوفیہ فرماتے ہیں اسی لیے کوئی ایک وقت کی نماز چھوڑتا ہے تو وہ 700 مرتبہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. امام احمد ابن حنبل فرماتے بے نمازی کافر ہے, کافر. اللہ اکبر. مجھے بتاؤ نا میرے بھائیوں, ذرا بتاؤ, اپنے آپ پر رحم کرو. یہ تم جنت کے خواب دیکھ رہے ہو, میں نے اس کا چہرہ دیکھ لیا ہے, میں اس فلاں بزرگ سے مرید ہو گیا ہوں, اب میں جنت میں جاؤں گا. میرے بھائی پہلے تجھے شریعت کا مرید ہونا پڑے گا. اگر تو شریعت کا مرید ہے تجھے سب کی پیری مریدی کام آئے گی, اور اگر تو شریعت کا مرید نہیں ہے تو کوئی پیر تیرے کام نہیں آ سکے گا. اللہ اکبر. یہ بات میں اہل سنت کے مجمع میں بغیر کسی خوف کے کہہ کر کے جا رہا ہوں. اگر مجھے یہ یقین ہوتا, میں رسمی بات نہیں کر رہا ہوں, اگر مجھے یہ یقین ہوتا کہ اس مجمع کے لوگ یہ کہہ دے کہ امین القادری اگر تو ہمارے پیر پکڑ کے کہے گا کہ نمازی بن جاؤ تو میں مجمع کے ایک ایک شخص کا پیر پکڑ کے کہوں کہ نمازی بن جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ تم نمازی نہیں بنو گے تو تم جنتی نہیں بن سکتے. جہنم کے اندر جلو گے میرے بھائی, جہنم کے اندر جلو گے. یہ جو شاعری کی دنیا ہے, میں شعرا کا مخالف نہیں, لیکن وہ شعرا جو تمہیں ہتھیلی پہ جنت دکھا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تم جو ہے وہ یہ اس کا چہرہ دیکھو تو جنت, اس کا چہرہ دیکھو تو جنت, اور تم سنی ہو تو جنتی ہو. پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو نماز نہیں پڑھتا, نماز کی قدر نہیں کرتا, نماز کی اہمیت نہیں جانتا, وہ کیسا سنی ہو سکتا ہے؟ اس کی سنیت کا کتنا اعتبار ہے ذرا یہ تو بتائیں. میں بے نمازی کو ڈائریکٹ کافر نہیں کہتا کیونکہ میں حنفی ہوں, لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے بھائی آخر یہ کون سی سنیت ہے؟ مجھے بتا, یہ کون سی سنیت ہے جس میں نماز ہی نہیں ہے؟ مجھے بتا تو صحیح وہ کون سی سنیت ہے جس میں نماز کی اہمیت ہی نہیں ہے؟ اللہ اکبر. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, اللہ کے بندوں ذرا توجہ کرنا, ذرا غور کرنا, ذرا سوچنا. اگر آپ اپنی آخرت کے معاملے میں سیریس ہو, آپ اپنی آخرت کے معاملے کے اندر سنجیدہ ہو, اور اگر قرآن کو مان کر حدیث کو مان کر مسلمان ہوئے ہو تو سن لو اچھی طرح سے سن لو. اللہ اکبر. میرے اور تمہارے سچے رسول صادق و مصدوق مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو نماز چھوڑ دیتا ہے اللہ اس پر سے اپنی امان کی چادر کو ہٹا لیتا ہے, اللہ اس پر سے اپنی پناہ کی چادر کو ہٹا لیتا ہے, یعنی وہ اللہ کی امان سے خارج کر دیا جاتا ہے, اللہ کی امان سے خارج کر دیا جاتا ہے. میرے بھائی مجھے بتا, جو اللہ کی امان سے
نکل جاتا ہے پھر وہ خوشیاں کیسے پا سکتا ہے، وہ سکون کیسے پا سکتا ہے، وہ روزی کیسے پا سکتا ہے، وہ اطمینان کیسے پا سکتا ہے؟ مجھے بتاؤ میرے بھائیوں، یہ ہزاروں کا مجمع ہے، ہزاروں میں جتنے لوگ ہیں 99% لوگ، تم سب کے مسائل یہ ہے، رات کو سکون کی نیند نہیں آتی، بچیوں کو رشتے نہیں ہیں، کاروبار کا معاملہ ہے، بڑی بڑی ڈگریاں لے کر کے در در کے پہ بھٹک رہے ہیں، اچھی نوکری نہیں ملتی، مال کماتے مگر سکون نہیں ہے، میاں بیوی میں جمتی نہیں ہے، بچے غدار ہو گئے،